पॉजिटिव परसेप्शन के नाम से एक फिक्री नशिस्त मुनक़िद कराता है। इस नशिस्त का मकसद उन लोगों की हौसला अफजाई करना है जो इस माशरे की तमाम तर दुश्वारियों के बावजूद एक मुस्बित किरदार अदा कर रहे हैं। आज के हमारे मेहमान या मुस्बित मुकर्रर आसिफ हुसैन शाह साहब हैं। पेशे के लिहाज से ये ज़रिए मौज के लिए टैक्सी चलाते हैं और इस शोबे से 15 साल से मुंसलिक हैं। आसिफ साहब का ताल्लुक माशरे के उस तबके से है जिनकी तरक्की की हमेशा हौसला अफजाई की जाती है, मगर आसिफ साहब का किरदार इसलिए मुनफरिद है कि माशरे की तमाम तरफ दुश्वारियों के बावजूद इन्होंने अपनी मुस्बित सोच से एक नई तारीख रकम की है। ये किताब और हयात आसिफ साहब की पहली काविश है और इस किताब में उन्होंने अपनी इस तमाम सफर की दास्तान बयान करने की कोशिश की है। तो आइए आज हम सब उनसे इस बारे में मज़ीद जानते हैं कि उनके एक्सपीरियंसेस इस बारे में क्या है। आइए। सबसे पहले और दूसरा मैं आप सबका हौसला अफजाई या जो आपने कोशिश मेरे लिए रस्म करके तहरीर से शुक्रिया अदा करता हूँ। और बेसिकली ताल्लुक मेरा से वालदैन 1922 में कोयटा चले बाई बात में कोयटा के रहने वाला हूँ और शादी रावलपिंडी में 15-16 साल हो गई यहाँ टैक्सी चलाते हुए 15-16 साल हो गए। तो लिखने का ख्याल तो ज़हन में था कि पब्लिक को एक मैसेज देते हैं कि माशी बदहाली हिम्मत और अकल पर हावी नहीं हो सकती। बदले करने के लिए ये सोचा कि ऐसा पॉजिटिव किरदार तो उन दिनों में इत्तेफाक से शरफ साहब की किताब बड़ी इन थी कह रही दिन में आइडिया चले टैक्सी ड्राइवर भी एक नई रिवायत कायम करता है कि खुद लिखी जाए। तो इस तरह और इस फलसफे को भी देना चाहिए, गलत साबित करना चाह रहा था कि जब आप माशी बदहाली का शिकार होते हैं तो ज़रूरी नहीं है आपके पास पैसा ही। मैंने एक 2 रुपये की पेंसिल, 2 का शार्पनर, 2 का रेजर और 10 रुपये के पेपर 16 रुपये में पैसा बनाया। तो आज मैं अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता हूँ कि ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि पाकिस्तान से बाहर भी जहाँ कहीं लोगों को पता चलता है तो वो कहीं ना कहीं से कोई मैसेज या कोई एक नई इंफॉर्मेशन मुझे मिलती रहती है और इस हवाले से वो लोग अप्रिशिएट कर रहे हैं मेरी इस एफर्ट को। तो ये मेरी एफर्ट जो थी ये सिर्फ इस मुल्क के लोगों के लिए भी नहीं थी, बल्कि मैं बड़ी वसअत नज़री से सोचता हूँ और मैं ये चाह रहा था और इस चीज़ पे काम भी कर रहा हूँ कि इसको पूरी दुनिया के लिए मिसाल बनाई जाए कि आम आदमी अगर वो कोई स्टेप ले ले, कोई एफर्ट करना चाह रहा है तो वो किसी एक खित्ते के लोगों या किसी एक मुल्क के लिए नहीं है बल्कि पूरी दुनिया के लोगों के लिए एक मिसाल और एक इंस्पिरेशन। सो ये था। और बुक मैं ये कहूँ कि ये मेरा फर्स्ट एक्सपीरियंस था। मैंने तो कभी ख्वाब भी नहीं देखा था कि मैं राइटर बनूँगा। सिर्फ ये था कि मैं एक क्रिएटिव माइंड आदमी हूँ और हिम्मत स्ट्रगल करने वाला भी बंदा हूँ कि लोगों के लिए एक मिसाल कायम करनी थी। और जब बुक का आया तो चूँकि फर्स्ट एक्सपीरियंस था तो 2-4 बातें मैंने बुनियादी तौर पर सोच ली कि इसमें क्या होनी चाहिए। तो ये था कि बुक मुख्तसर थी हो कि ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि दुनिया में भी बुक्स पढ़ने का रिवाज पहले की निस्बत काफ़ी कम हो चुका है, चूँकि मटेरियलिज्म छा गया पूरी दुनिया का। उसकी वजह से बंदे के पास वक्त कम स्पेयर होता है कि वो मामला की तरफ जाए। तो एक वजह ये कि मैंने सोचा कि बुक को कम पेजेस का रखा जाए। फिर दूसरा ये सोचा कि हर बंदे का अपना एक टेस्ट होता है ना, तो मैंने ये सोचा इसके अंदर कोई शॉर्ट स्टोरी रखी जाए ताकि अगर इसको 50 बंदे पढ़ते हैं 35 टॉपिक्स रखते हैं या 40 टॉपिक्स या 25 तो ये डिफरेंट टॉपिक्स होंगे तो हर बंदे को उसके टेस्ट के मुताबिक कोई कहानी मिल जाए। तो फिर एक और बात मैं अक्सर वो लोगों से गपशप भी करता होता हूँ कि ये किताब घर के ड्राइंग रूम में बैठ के कॉफ़ी का कप हाथ में पकड़ लिया सिगार पीते हुए बिजली मसाइल के साथ एक जंग जिसमें वक्त और सोच को स्पेयर करना मुश्किल था, क्योंकि
کچھ لوگوں کا قرض پے کرنا تھا. گاڑی میری روڈ پہ تھی, گاڑی ڈرائیو کر رہا تھا. اور پھر آپ کو پتہ ہے پاکستان میں ویسے ہی کچھ تو گاڑی کی کنڈیشن اچھی نہیں ہوتی. اگر وہ بہتر بھی ہے تو روڈ کنڈیشن اتنی اچھی نہیں ہے تو گاڑی بیفور ٹائم نہ رہی. تو اس میں یہ ٹیکسی ڈرائیو بڑی ہارڈ ورکنگ جاب ہے, جس میں بندہ فزیکلی اور مینٹلی بڑے جلدی سے ڈسٹرمنائز ہوتا ہے. لیکن میں نے چونکہ ایک میسج دینا تھا پبلک کو, تو میرے ذہن میں یہ تھا کہ اس چیز کو کیا اور اس طرح کے معاملات آگے چلتے گئے. اور میں نے جب یہ پیپرز وغیرہ خریدے تھے ان کو مسافروں کے ساتھ بات کم کرتا سوچتا تھا. میں کچھ پوائنٹس لکھ لیتا تھا مسافر کو ڈراپ کرنے کے بعد. رات کو جب گھر جاتا تھا تو پھر میں نے کھانا کھانے کے بعد 2-2.5 گھنٹے لگا کے کوشش کرتا تھا. کہ میرا پہلا ایکسپیرینس تھا. تو یہ بھی میری گڈ لک ہے. اس بک کو پاکستان کے ایک بڑے پبلشر ہیں فیروز، انہوں نے نہ صرف پبلش کیا بلکہ ایٹ دیئر اون ایکسپینسز پبلش کیا. تو یہ بک ان کے ایڈیٹوریل سیکشن میں پڑھی. اس کے بعد میں اس سے پھر بھی رک گیا کیونکہ میں یہ سوچتا ہوں ترقی اور تبدیلی ایک ایسا عمل ہے جس کے آگے کوئی سوال نہیں لگایا جا سکتا. تو اس چیز کو میں مزید کیری کر رہا ہوں اور ایک نئی بک لکھ رہا ہوں. سب اس سے کر رہا ہوں. ایک تو پبلک کا فیڈ بیک ہے, دوسرا یہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ چیز کے اندر میں ضروری نہیں پایا ان کو اور بہتر طور پر اور کچھ نئی چیزیں نہیں لکھ پایا. یہ ہے. اور مزید اگر آپ کچھ کوشچن کرنا چاہیں. آرمی چیف اور جمہوریت جو دکھا ہے آپ نے اس میں, جی یہ کیسے دیکھنا ہے؟ یہ دیکھیں بک اس وجہ سے ابھی جو تھوڑی دیر پہلے میں نے بات کی کہ 35 اسٹوریز رکھتے ہیں, کچھ کرنٹ, کچھ پرانی اور کچھ درمیان کی. تو اس وقت چونکہ وہ ایک سلسلہ چل رہا تھا آرمی چیف اور جمہوریت کا, تو میڈیا چونکہ اس چیز کو کافی کوریج دے رہا تھا, پبلک کا بھی انٹرسٹ تھا اس میں, تو اس مناسبت سے میں نے کہا چلے ایک اسٹوری یہ بھی لکھ دیتے ہیں. تو اس وجہ سے یہ اسٹوری آرمی چیف. اور بھی تو کچھ ذہن میں ہوگا نا کہ کیا اچھا ہے نہیں وہ تو اور کیا ذہن میں ہو سکتا ہے. آپ کچھ سوال اپنا کلیئر کریں, میں اپنا جواب مزید کلیئر کرنا چاہتا ہوں. نہیں, یہ سب سے چھوٹی کہانی ہے اس کتاب میں, آرمی چیف اور جمہوریت. میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں, میں نے ان کے مشکل حالات میں وقت اور سوچ کو اسپیئر کرنا ہے. جب میرے بچوں کو اسکول کی فیسز نہ ہونے کی وجہ سے اسکول سے اٹھوا دیا گیا تو میں ڈسہارٹ نہیں ہوا. میں جس گھر میں رہ رہا ہوں تقریباً 5-6 سال ہو گئے مجھے اس گھر میں رہتے ہوئے نا, تو جو گھر کا آنر ہے, حالانکہ میرا کرایہ کبھی ڈبل نہیں ہوا, 5-10 دن بھی لیٹ ہو جائے تو میرے دن کو 6 دفعہ گھر کی بیل دے دیتا ہے. جہاں میں پرائی گاڑی چلا کے روڈ سے گزر رہا ہوں اور میری گاڑی روڈ پہ کھڑی ہے, اور جہاں پہ لوگ آپ کو امتیازی نظروں سے دیکھ رہے ہو, آپ کے ساتھ امتیازی سلوک کیا جا رہا ہو, وہاں پہ آپ کتنی بھی ایفرٹ اگر ان شارٹ ٹائم کر دیتے ہیں, یہ مشکل حالات ہیں. تو میرے خیال میں نیکسٹ بک ہوگی, اس میں ان ڈیٹیل بہت سی باتیں لکھی. اس میں آپ نے بے نظیر بھٹو شہید کا بیچ میں ذکر کیا ہے, اس کو آپ اس کے ساتھ کیسے لنک کرتے ہیں؟ وہ دیکھیں میں نے ابھی ان سے جو بات کی نا, کیونکہ کچھ معاملات کرنٹ سچویشن جو اس وقت تھی, تو ان دنوں میں آئی ہوئی تھی یہاں پہ, اور ہمارا پروفیشن ایسا ہے کہ ہم ہر جگہ پھر رہے ہوتے ہیں. تو کچھ باتیں ہمارے ذہن میں ہوتی ہیں, جیسے آپ نے شاید پڑھا ہو کہ میں نے لکھا کہ میں کچھ سوچ رہا تھا, تو وہ یہی سوچ رہا تھا کہ ہمارے ملک میں یہ پرابلم ہے سیکورٹی ریزن, اور ان دنوں میں آپ نے دیکھا کہ دھماکے وغیرہ ہوئے. تو ہم کوشش کرتے ہیں, چونکہ ٹائم از منی, تو ہم جب گھر سے نکلتے ہیں بچوں کے لیے رسک کمانے کے لیے, تو ہماری یہ کوشش ہوتی ہے کہ ہم ایریا وائز تھوڑا اس چیز کو اور ٹائملی اس چیز کو دیکھ لیں کہ کیا شہر کے اندر کون کون سی ایکٹیویٹی کس کس علاقے میں ہم اوائڈ کرتے ہیں ان علاقوں میں جانے. اس میں میرے ذہن میں تھا کیونکہ پہلے بھی اس پہ اٹیک ہو چکا تھا بے نظیر پر, اس سے اسی دن نواز شریف کا جو جلسہ تھا اس میں بھی اٹیک, جلسے سے پہلے بلکہ 4-5 بندے مارے گئے. تو وہ پھر شام کو جب یہ سارا واقعہ ہوا قریب ہی تو ہمیں پتہ چلا کہ یہ اس طرح سے ہوا. تو وہ چونکہ ایک سچویشن ایسی تھی اور واقعہ اس حساب سے. آپ سر گھر والوں نے آپ سے پوچھا کہ کن چکروں میں آپ پڑھ گئے ہیں کتاب, اور وہ آپ اسی وقت وہ اور ٹیکسی چلائیں اور پیسے کمائیں, کیا؟ ہاں وہ یہ تھا, دیکھیں کہ میں